इंशा जी उठो अब कूच करो, इस शहर में दिल को लगाना क्या। इब्ने इंशा साफ़ी, शायर, मज़ाहनिगार, स्याह और मुतरज्जम। इब्ने इंशा का असल नाम शेर मोहम्मद ख़ान था। इब्ने इंशा का शुमार उन लखारियों में होता है जिनको कुदरत ने मुख्तसर वक्त में शोहरत की बुलंदियों पर पहुंचा दिया। इल्म व अदब के मैदान में एक दिल मोह लेने वाले अंदाज़े तहरीर और खूबसूरत शायरी के खालिक उस अदीब ने अपनी 50 साल की ज़िंदगी में दुनिया भर की सैर की और सैर सपाटे के उन मुशाहदात को किताबों की शक्ल दी। उर्दू अदब की तारीख में इब्ने इंशा को उन अदीबों में शुमार किया जाता है जिनकी तहरीरें मकबूल आम व ख़ास हैं। इब्ने इंशा, जिनका असल नाम शेर मोहम्मद ख़ान था, 15 जून 1927 को फ्लोर, ज़िला जलंधर, इंडिया में पैदा हुए। 1942 में उन्होंने मैट्रिक लुधियाना से किया और 1946 में उन्होंने बीए पंजाब यूनिवर्सिटी लाहौर से किया, जबकि 1953 में उन्होंने जामिया कराची यानी कराची यूनिवर्सिटी से एमए उर्दू किया। क़याम पाकिस्तान से कबल इम्पीरियल कौंसल बराए ज़राई तहकीक के जदीद इंडियन फार्मिंग के शोबा अदारत से मुंसलिक हो गए और साथ साथ आल इंडिया रेडियो से मुंसलिक रहे। क़याम पाकिस्तान के बाद कुछ अर्सा लाहौर और फिर कराची रेडियो स्टेशन से वाबस्ता हो गए। 1950 से 1956 तक का दस्तूर साज असम्बली में सीनियर मुतरज्जम और 1961 में महकमा असलाए देहात के रसाला पाक सरजमीन के नायब सदर रहे। 1961 तक वफात नेशनल बुक सेंटर के डायरेक्टर रहे। उसी दौरान पाकिस्तान राइटर गिल्ड्स में एजाजी फाइनेंस सेक्रेटरी की खिदमत सरंजाम भी उन्होंने दी। यूनेस्को की तरफ से आपको मशीर मुकर्रर किया गया और इस दौरान दुनिया भर की सैर का आपको मौका मिला। सैर सपाटे उन लम्हात को कलमी तस्वीर कशी में डाला और इंतहाई दिलचस्प मालूमात पर मबनी सफ़रनामे लिखे और सियाह के तौर पर शोहरत पाई। उन सफ़रनामों में शगुफ्तगी, मज़ाह और दिलचस्प वाक़यात के साथ साथ भरपूर मालूमात मिलती हैं। इंशा, जिसका अंदाज़ बयां इतना खूबसूरत है कि कारी खुद भी अपने आप को सियाहत करते हुए महसूस करता है, मुशाहदात और वाक़यात का ऐसा तस्वीरी मंजर बयान करते हैं कि शुरू से इख्तिताम तक दिलचस्पी बरकरार रहती है और कारी खुद भी सियाहत की ख्वाहिश करने लगता है। ये सफ़रनामे अपनी मिसाल आप हैं। उनके सफ़रनामों के नाम कुछ इस तरह हैं: आवारागर्द की डायरी, दुनिया गोल है, चलते हो तो चीन को चलिए, इब्ने बतूता के तौक़ुब में। और शायरी के मैदान में भी इंशा जी का शुमार उन शायरों में होता है जिनका कलाम ज़िंदगी के हर शोबे से तलक रखने वाले लोगों में यकसा तौर पर मकबूल है। आपकी शायरी के मजमूओं में चीनी नज़में, किस्सा एक कुंवारे का, चांद नगर, उस बस्ती के उस कूचे में, दिलवैशी और बल्लों का बस्ता, बच्चों के लिए नज़में भी शामिल हैं। दिलवैशी उनके इंतकाल के 2 साल पहले 1976 में शाया हुई थी। बकलम खुद उनकी एक तहरीर है, आपसे क्या पर्दा, बातें इंशा की के नाम से मुख्तलिफ अखबारात और रसाइल में वो लिखा करते थे। आपसे क्या पर्दा, खुमार, गंदम और उर्दू की आखिरी किताब तंज़ व मज़ाह से भरपूर तहरीरें हैं। इब्ने इंशा ने आलमी अदबी शाहपारों का तर्जमा उर्दू में किया है। अमरीकी फसाना नगार अदीब एडगर एलन पो उनको बहुत पसंद थे। उनके तमाम अफसानों के तराजम के 5 मजमूए शाया किए। इंशा ने
امریکی افسانہ نگار اور او ہینری کے افسانوں کا ترجمہ لاکھوں کا شہر کے نام سے کیا۔ 1978 میں صدر پاکستان کی طرف سے انشا جی کو پرائڈ آف پرفارمنس تمغہ حسن کارکردگی کے ایوارڈ سے نوازا گیا۔ یوں تو انشا کی ساری شاعری ہی خوبصورت ہے، ان کی تحریریں اردو ادب کا ایک قیمتی اثاثہ ہیں۔ انشا جی بطور صحافی، مزاح نگار، سیاح اور شاعر کے طور پر شہرت اور مقبولیت کی حدوں کو چھوتے نظر آتے ہیں۔ ان کی کتابوں کے کئی ایڈیشن چھپ چکے ہیں۔ اردو ادب سے دلچسپی رکھنے والے کسی بھی قاری کی لائبریری اس وقت تک مکمل نہیں ہوتی جب تک ان میں انشا جی کی کتب موجود نہ ہوں۔ انشا جی وہ خوش قسمت شاعر ہیں جن کی غزلیں اپنے وقت کے نامور غزل گانے والوں نے ان کی غزلیں گا کر انشا جی اور خود کو بھی امر کر لیا۔ غزل گوئی کے بادشاہ جگجیت سنگھ نے ان کی غزل کل 14ویں کی رات تھی شب بر رہا چرچا تیرا گائی تو یہ غزل سننے والوں کے دل کو مو گئی۔ جگجیت سنگھ کی خوبصورت اور دل کو لبھانے والی آواز نے اس غزل کو شاہکار بنا دیا۔ 1970 میں انشا جی نے اپنی مشہور زمانہ غزل انشا جی اٹھو اب کوچ کرو اس شہر میں دل کو جی کو لگانا کیا لکھی۔ اس غزل کو اس وقت کے معروف کلاسیکل گائک استاد امانت علی خان نے 1974 میں پی ٹی وی پر گایا۔ استاد امانت علی خان کی آواز اور انشا جی کی لازوال شاعری نے اس غزل کو امر کر دیا۔ اس غزل کو بہت زیادہ پذیرائی ملی۔ گلوکار اور شاعر دونوں کی شہرت بلندیوں کو چھونے لگی۔ ادب اور موسیقی سے تعلق رکھنے والے ہر اہل ذوق کے نزدیک اتنی بہترین غزل آج تک نہیں گائی جا سکی۔ اب بھی یہ غزل موسیقی سے لگاؤ رکھنے والوں کی پسندیدہ ترین ہے۔ اسے اتفاق کہیے یا کچھ اور، اس غزل کو گانے کے چند ماہ بعد ہی استاد امانت علی خان کا انتقال ہو گیا۔ اس وقت امانت علی خان کی عمر 52 سال تھی اور اس کے استاد امانت علی خان کے 4 سال کے بعد انشا جی کا انتقال ہو گیا اور اس کے کافی عرصہ بعد استاد امانت علی خان کے بیٹے اسد امانت علی خان نے اس غزل کو ایک محفل میں گایا اور 2007 میں محض 52 سال کی عمر میں ان کا بھی انتقال ہو گیا اور یہ ان کی آخری محفل موسیقی ثابت ہوئی۔ اس کے بعد ان کے خاندان والوں نے اس غزل پر اپنے افراد کو گانے پر پابندی لگا دی۔ ابن انشا نے اپنی 50 سالہ زندگی میں شاعری، ترجمہ، سیاحت، مزاح اور صحافت کے میدان میں بہت نام کمایا۔ دنیا بھر میں اردو پڑھنے والوں میں یکساں طور پر وہ مقبول تھے۔ 1977 میں پاکستان کے اس نامور ادیب کو کینسر کے موذی مرض نے جکڑ لیا۔ اس زمانے میں ان کی غزل انشا جی اٹھو بہت مقبول ہو چکی تھی۔ امانت علی خان کے انتقال کر جانے کی وجہ سے یہ ایک یادگار غزل بن چکی تھی۔ انشا جی کو باغرض علاج لندن لے جایا گیا لیکن مرض بڑھتا گیا، جوں جوں دعا کی، اور وہ اس موذی بیماری سے لڑتے لڑتے زندگی کی بازی ہار گئے اور لندن میں انتقال کر گئے۔ 11 جنوری 1978 میں ابھی صرف 50 سال کے تھے کہ اس دنیا فانی سے چلے گئے۔ انشا جی کو پاپوش نگر کراچی کے قبرستان میں سپرد خاک کر دیا گیا، اور اس طرح انشا جی اٹھو اب کوچ کرو اس شہر میں جی کو لگانا کیا کہنے والا شاعر اس دنیا سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے منہ موڑ گیا۔ ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ انشا جی کو جوار رحمت میں جگہ عطا فرمائے، آمین۔ اور اگر آپ کو یہ چینل پسند آیا ہو، اس چینل کا مقصد یہ ہے کہ ہمارے جو لیجنڈ ہیں جن کے بارے میں یوٹیوب پر اتنا ڈیٹا موجود نہیں ہے، تو نیٹ پر اویلیبل ڈاٹا اور اخباروں کے اندر اویلیبل ڈاٹا کو مٹیریل کو اکٹھا کر کے ایک جگہ پر کنسولیڈیٹ کیا گیا ہے اور اس کے بعد آپ کے سامنے پیش کیا گیا ہے۔
तो अगर आपको ये चैनल पसंद है तो इसको सब्सक्राइब कीजिए और हमें सपोर्ट कीजिए। थैंक यू सो मच।